منوڑوں میں وفاقی حکومت پاران جاری کل احساس کفالت پروگرام تحت 12,000 واری کسترین جو عمل گزرے بن ڈیئن کا شروع ہے. منوڑو جو مشہور ایچ بی ایل مقرر ایجنٹ ندیم آر آئی منوڑو ہائی اسکول میں مقرر سینٹر تے ٹائم سے ون بدرا پانے گھر اندر عورتوں کے صبح 7 بجے کا 8:30 تھی رقم دین جو سلسلہ شروع کر چڈی ہے جتنے عورتوں جا ہجوم لگل ہیں. قلم 144 کی سر عام بھنکڑی تھی رہی ہے جدہ دا مستحق عورتوں لائے آئل رقم ماں فی کارڈ تے 500 روپیہ کٹوتی کئی پئی وے.